يزين مبو مفتي مبو مفتي كنفرم مبو مفتي كم كبر مبو مفتي تو كيا شو ساي خاطر ساي جماعات اصل اس غيري بنوت خيال ثاني خصوصا كي يم پاڈر فوال شي اپر اس اہن حظ میان بی جے پی نے تلو یت کینڈیڈی پارلیمنٹ وین کیا کرو وین تلن تے تلیا کنو وین تو ووٹ تراور کوشش دا چون ووٹ وشنا یوند ون پاسے حال گیسا چھ ناز ہمسائی گسے ٹھیک مگر سنائی مشکلات تہ چھ حل کرے بات کرو تو چھو محبوبا مفتی میا الطاف سلیم صاحب ظفر مناصب تو کو یہ سنائی خدمت کر ہے یا خدمت کر سو تل یل تو ووٹ ترایو گڈ جناب ٹھیک پریشانی حال یہ رود پھر آپ پہ سارے سہل مطلب مدعا مقصد تلت سن کہیں یہ گو اڑ نہ سن کن چیز کتھا سن کن لوڑ پارا گوت ون مختار صاحب ون کہ جان گو پن نظ ویس تگہ اس بچائے تم سی سی السلام علیکم جنوبی کشمیر کو ہماری طرف سے سلام اور آپ کو بتا دیں کہ الیکشن کا ماحول اس وقت چاروں طرف سے چل رہا ہے شمالی کشمیر سے لے کر جنوبی کشمیر اور جنوبی کشمیر سے لے کر سینٹرل کشمیر سری نگر بڈگام اور گاندربل میں بھی اس وقت جو عوام ہے وہ کہیں نہ کہیں یہ سوچ رہے ہیں کہ آخرکار آنے والے پارلیمنٹ الیکشنز میں کیا ہوگا ایک چائے بنانے والے سے لے کر ایک بڑے دکاندار تک ایک سرکاری ملازم سے لے کر ایک عام انسان تک ہر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ آخرکار ان کا پارلیمنٹ ممبر کیسا ہونا چاہیے پارلیمنٹ ممبر ایسا ہونا چاہیے جو عوام کی سنے جو عوام کے مشکلات کو حل کرے جو اس وقت ہم موجود ہیں اننت ناگ اننت ناگ مین ٹاؤن ہے ساؤتھ کشمیر کا اور ساؤتھ کشمیر کی بات کریں تو یہاں سے پارلیمنٹ میں لڑنے والے کینڈیڈیٹس کون کون ہیں سب سے پہلے آپ کو بتا دیں کہ اننت ناگ سے تعلق رکھنے والی سابق خاتون وزیراعلی محبوبہ مفتی جن کا تعلق اننت ناگ سے ہی ہے دوسرے کینڈیڈیٹ ہیں نیشنل کانفرنس کے جن کا تعلق کنگن سے ہے وہ اس کنسٹیچوئنسی سے نہیں ہے لیکن الیکشن یہیں پہ لڑ رہے ہیں میاں الطاف صاحب اور تیسرے ہیں محمد سلیم صاحب جو یہیں سے تعلق رکھتے ہیں جن کا تعلق ڈی پی اے پی سے یعنی غلام نبی آزاد صاحب کی پارٹی سے اسی طرح اگر ہم اپنی پارٹی کی بات کریں تو ظفر مناص صاحب کا بھی تعلق شمالی کشمیر جنوبی کشمیر سے ہی ہے مٹن پارلیمنٹ الیکشن چلان ونکس تہ کیا امیدات سے سہولت تہ کیا باسان اگر یتیا کینڈیڈیٹ آسنو تہ وچمت محبوبہ مفتی غلام نبی آزاد صاحب سلیم صاحب اپنی پارٹی ظفر مناص میاں الطاف نیشنل کانفرنس تہ کیا باسان تہند خاطر کس روز سان خاطر ٹھیک کر تہ کیا باسان کس ہی جماعت روز تہند خاطر تہ کیا امید کہ پارلیمنٹ ممبر کیا گوس تہند خاطر ٹھیک تہ کیا باسان تہ ووتو چائے بنا کتا ٹائم ژتجی ورین آ تہ اتار چڑھان تہ وچمت پی ڈی پی زینان تہ تو ہاران تہ نیشنل زینان تہ تو ہاران تہ وہ کیا تہ باسان یت پارلیمنٹس مز کس روز جان کا حکومت سہ زین اہن حظ آپ تک جان پرفارمنس سہ زین تہ کیا تہ باسان کس روز تہ ونس اگر تہ بہت آپشن دم محبوبہ مفتی کتھ بسان اگر اپنا ہے ہمیں اننت ناگ سے تو وہ ٹھیک رہے گا ہاں ٹھیک رہے گا اپنا ہے وہ اپنے اننت ناگ کو دیکھیں گے وہ کنگن کا ہے وہ اتنا نہیں دیکھیں گے اپنے لوگوں کو اننت ناگ کے اپنے لوگوں کو دیکھیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ جو کنگن سے آیا ہے وہ زیادہ ہماری طرف دھیان نہیں دے سکتے ہیں نا مطلب جان کو روزان یہ حسن نور حسن نور کیا باسان یہ کینڈیڈیٹ تہ کیا باسان جان
ना सन कि हिशी कथा सोन पन मुदा मकसद तुल सनान कहें यह गो अड़ दियो नजर ये कुछ आब समुत सवर ब्रोट ये ब्रोट पार्लियामेंट मेंबर ये मौसूदी सब सो मौसूदी ना ये क्या ब्रोट कन नो ना कहीं बिल्कुल तुम वा प्रन पार्लियामेंट मेबर कुर ना ये क्या वो पान सवर मान खसन दपन अत फटो डोफस बेचने खोद बतर यह गोस ना ये प्रेत कान पब्लिक प्रेत कान नफर वातन यह गोस ना आसन साफ सुथरा यह गोस ना आसन यह गो यह गोस ना ये तेम कोर के तेल क्या छुतु यस ना हज सन किन जस हिशी कथा सन किन जस लोडपाड़ा गोमुत किम छ वना योन वनन छ त के छ ना मुख्तार अहमद मुख्तार साहब छ वना कि जान गो आस पन्नु ना हज वन यस यमिस तगे यम यस आस बचाय अस छ तेम सी सी ये के छ सन मसलो चाय ने के छ तय वोट सन मसलो छ ये के गोडनेत कम कम दुत जनाब सवर लड़ी आम तौर यपन हल हल ये जी प्रॉब्लम गाँ चलो शुक्रिया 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 हे जनाब ठीक क्यों ठीक अच्छे परेशानी हाल ये रूद फिर अच्छे पे गाँव सर सहल अच्छा पकन मसल दिन पार्लियामेंट मेबर कह तुम क्या कर तुम टाउनर कह मिनिस्टर या अफसर सुनिया पार्लियामेंट सुचुत सिस्टम नबर सहन अगर वोचमुत वन तम हमने इसको आज तक देखा ही नहीं सान खुद रोज ठीक बस बाइकाट बे क्या करो जमूरी मे वो पार्लियामेंट मेबर ना बे क्या हेकान ये बसान कि बहुत शाबा डूर शाबा डूर मगर तुम कर कम ये वो आड़ हालत क्या यह जन यह बुजन ये खरीदार जन ये रात गई अस नमाज पढ़ने बह गोस हो चुम बुत पे हप कम्प्लेक्स हप ठीक पार्लियामेंट पार्लियामेंट मा सी कम गम कम कम अगर गसन अगर कत करो अगर कत करो तुम तो महबूबा मुफ्ती मिया अलताफ सलीम सब जफर मना सब तुम कस यह सो खदमत कर खदमत कर तुम वोट त्र वोट त्रा ना वोट क्या त्रा कस रोज ठीक हमसाई गए ठीक मगर सी मुश्किल हल कर हमसाई ठीक कश्मीर बिल्कुल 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 अहन जरूरी अहन जरूरी शुक्रिया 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 चलो शुक्रिया हज साहब ठीक असल पा चुक सारी जमात पे घर बन फाक रोज मे वो पोज मुफ्ती जमात जंगल सोरी जंगल तोठ दपन गवर्नमेंट नी वापस अस कस तवन गाशर सी दपन वापस नमो तुम त्रख लोगुस पौस हथ तो तवन अस बेचन वनस किन गलत वो नेशनल ते त्रे वोट खाकिस्तान कर लुकन जार फार कर सिवा खुदा वनकिन तमल त्रा ग पौस हथ कत तवन गिन गलत शुक्रिया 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 तुम ठीक असल पाए बटन मटन पार्लियामेंट डेवलपमेंटा कर्नो पार्लियामेंट मेबर वे कहें
پریزڈنٹس سرو تھی سن یور پوز بز کس جماعت روز کہین شکر خدا ہت حس روپیس زو پانچ ہاتھ بیوت اہن حسا واتن دشن واتن غریبن ہمت کر مے باسان بی جے پی ٹھیک میان اندر بی جے پی بی جے پی یمس راحت واتن وات زبر مطلب ونکن سب تمام سکیم دن اچھے سہولت وات میانڈیٹ ون کیا کرو تلن تیل ہوں ون تھی دم آپشن ونی بنے حکومت مطلب بنے اسمبلی ممبر پارلیمنٹ ممبر سہ گھس آس وات غریبن بیس پی ڈی پی بنتن پی ڈی پی گو اصل اہن سا گھس اصل اہن سا واتن راحت یہ اسلام آباد بیے الطاف کنگن پہ سہ کیا کر حمایت کر سو ٹھیک کھان پارٹیا گنتن یس زن راحت واتن شکریہ شکریہ پہاڑی ہے کہ گجر ہے وہ پہاڑی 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 تو الیکشن کا ماحول چل رہا ہے اس وقت پارلیمنٹ کا الیکشن تو آپ کو کون سی جماعت اچھی لگتی ہے جو جماعت ہے ہم کو سب جماعت ایک ہی جیسا ہے نہیں میں بول رہا ہوں کہ اگر ہم اس وقت کریں بات پی ڈی پی ہے این سی ہے کانگریس ہے کون سا جماعت اچھا لگتا ہے جو ہے یا جس کے پاس چل جائے ووٹ جس کے پاس ووٹ چل جائے گا نہیں نہیں میں بول رہا ہوں کہ آپ کو کیا لگ رہا ہے کون سی اچھا ہے کون سی جماعت اچھی ہے ٹھیک ہے سب اچھی ہے ہاں شکر الحمد للہ سانہ خطر ورن سارے سیاست جماعت میدان مز اترام یہ ہک لاسٹس پہ فاصلہ گھر اخ ووٹ کر فاصلہ لاسٹس پہ کس جماعت گھر کامیاب کس نا گھر فی الحال ہوں ونت کہین کی عمر عبداللہ میدان مز محبوبہ مفتی بی سائڈ غلام نبی آزاد صاحب بی سائڈ ہر کھانا سیاسی لیڈر ونکن یہ میدان مز امیک فاصلہ کر لاسٹ ووٹ آج اتھ پہ ہوں فی الحال کہین ون کس جماعت باسان اصل پانس تر عوام سانہ خطر سہ جماعت اصل یس غریبن ہند خیال تھے خصوصاً کہ یہ پٹر پھول یپ آج یہ خیال تھے اگر یہ روزگار دیا یہ کرانا فٹ پاتس پہ کم کی سڑکیں گھس بند کی اگر دکان پانچہ ٹاون ڈیری بلڈنگ کچھ جائیں بنان آج تران سن امیرن غریب ہکان تمہیں مز دکان رٹت کی تتان ایڈوانس بکنگ گمت یہ پٹر وول اگر روپیے لچھ نیا امس دپان یہ آج بکنگ گمت اس لیے چھس بہ گورمنٹس گزارش کران کہ تم تھن پٹر والے ہند خاص خیال کی کرن پن تجارت تھی کھیو سر اگر موسم اگر ونکس ساؤتھ کشمیر مز محبوبہ مفتی لڑان پارلیمنٹ خاطر بیچ لڑان میاں الطاف میاں الطاف چھو پائے بالکل حس میاں الطاف پتہ اہن سلیم صاحب بیچ ظفر مناز صاحب اگر یہ ٹور کرو تھی کمپیئر ٹوروں مز کس تک باسان کس ہوں اتھ پہ نظ ہو کہین ون فی الحال ٹھیک ساری نظ بہترین کینڈیڈیٹ چھ ونکس اگر وچھو سہ میاں الطاف صاحب سہ ساروی کھت بیٹر کینڈیڈیٹ آ تاز یل پتم لٹ محبوبہ مفتی پارلیمنٹس مز سوز اس تمس ونک تیت بولنے خاطر تم ون تک دیکھ میں کیا بولوں یل تمس تم کر ٹھوپ خاموشی کر تم اختیار نہ جی میں کیا بولوں میں کیا بولوں بس تم یہ زل لفظ ونک پارلیمنٹس مز باقی کر تم کت کی یل میاں الطاف وچھان جناب سہ مطلب پتم پانچ الیکشن لڑمت تم ایز اسمبلی ممبر پانچوے تم زینمت اور تم سہ بے باک لیڈر بالکل مطلب بالکل اننت ناگ بسان باسان کہ میاں الطاف روز تہ خطر بالکل ڈائریکٹ میاں الطاف اچھن عادت عادت اک ون اخت مثال کے طور پر گھنٹہ تکن تھی ون پن سوچ تہ کیا محبوبہ مفتی تو میاں الطاف دو رہتا ہوں دہلگام میں کون سا کینڈیڈیٹ اچھا سر کینڈیڈیٹ تو وہ اچھا ہے کہ جو پبلک کا سنے گا وہی کینڈیڈیٹ اس وقت اگر ہم بات کریں محبوبہ مفتی میاں الطاف ظفر مناس اور محمد سلیم یس سر
आपको इन चारों में से कौन अच्छा लगता है? महबूबा मुफ्ती। महबूबा मुफ्ती क्यों सर? क्योंकि वो पहले तो अच्छे लीडर है, हाँ, और अच्छी लीडर है। क्या बात है? जी जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तो ठीक बिल्कुल जनाब। क्या बात है? कुछ कर पार्लियामेंट में कुछ गजी یزین محبوب مفتی محبوب مفتی کنفرم محبوب مفتی کم خبر محبوب مفتی تو کیا چھو محبوب مفتی چھو محبوب مفتی چھ لوکل اچھا لوکل لوکل ہے اچھا اس چیز سے میٹر کران کہ یوس لوکل ہے سکر زیادہ وہ زیادہ کر سکتے ہیں اور چیف منسٹر کینڈیڈیٹ تھی پہلے اچھا چیف منسٹر کینڈیڈیٹ بھی تھی تو چھو باسا یوس میالتا سچ دیبرم وہ بار کا ہے وہ بار کا ہے تو چھو باسا سچ چیز کرتے میں ڈیمیج ہاں ڈیمیج کرے گا کیا باسا ہوش صاحب یہ چھ منا کہ محبوب مفتی چھ لوکل خاموشی شکر سوری ٹھیک سوری ٹھیک یہ الطافہ محبوبہ مفتی بی جے پی باقی نسا مت تلتے نہ تروین ووٹ نہ بالکل نہ کہین تھی ترو نا ووٹ بالکل بالکل نہ کہین اچھا باسان غلام نبی آزاد روز ٹھیک ژےٚ کیٛاہ کٕم ٹھیٖک چھُو حظ؟ ہاں ٹھیٖک جِناب. اَصٕل پٲٹھۍ چھُو حظ؟ پوش ناڑ جِناب. پہاڑی پہاڑی اِلیکشنز مےٚ آپ کو کیٛاہ لگ رہا ہے کس کون ٹھیٖک رہے گا؟ ہم وہ کیا بتا سکیں گے آج پولیٹک پارٹی ہیں ہر ایک کام کیا بولیں گے کون رہے گا؟ اگر ہم بات کریں گے محبوبہ مفتی بھی اٹھی ہے اور ظفر منا صاحب بھی اٹھے ہیں اور آپ کو کیا لگ رہا ہے کون سا ٹھیک ہے؟ میں مجھے تو مجھے میڈم ہی ٹھیک ہے ٹھیک اس نے وہ آواز ہماری اٹھاتی ہے. تو ناظرین آج کی عوامی عدالت جب ہم نے یہاں پہ ساؤتھ کشمیر کے اننت ناگ میں کی تو کہیں نہ کہیں لوگ جو ہیں وہ ابھی کنفیوژن کے شکار ہیں. جس شخص سے بھی ہم نے یہاں پہ بات کی تو وہ کہیں نہ کہیں ایک دبے دبے الفاظ میں کچھ ایسا کہنا چاہتا ہے کہ نہ ہمیں سمجھ آتا ہے نہ آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا کہ آخرکار یہ لوگ چاہتے کیا ہیں. تو آپ نے خود دیکھا کہ جس شخص کے ساتھ بھی ہم نے یہاں پہ اننت ناگ میں بات کی وہ کبھی یہ کہتا ہے کہ یوں سرکار بن تم سی کر بہ سپورٹ کہاں ونا کہ ہوز ٹھیک یہ ٹھیک مگر مے تہ آو نہ سمجھ کیں کہ آخرکار یم لوک یساں تہ چھ یساں کس جماعت سے یا کس کینڈیڈیٹ یساں سپورٹ کرن. ساروی کھوتہ بوڑ سوال رود جاری اس کرو ساؤتھ کشمیر من بی تہ کوشش بیئن جائن باقین لوکن ست کات کرنچ کہ آخرکار لوک کیا یسان لوک کس سچ.